हाँ कौन? जी आदिल सलफी साहब बात कर रहे हैं ना? आप कौन? जी शहीदी सहरान खान बात कर रहे हैं मैं। हाँ बोलो। जी आपसे कुछ बात करनी थी। पूछना ये था आपसे कि ये ज़ईफ अरे हदीस पे अमल करना कैसा है? अरे जनाब अभी मैं फ्री नहीं हूँ, बाद में कभी कॉल करना फिर बताते हैं। अरे अभी रुक जाइए, बात करिए, जाइए मत। अरे कल आपकी बात राजा साहब से हुई थी, मजा आया सुन करके। अब कल और बात कीजिएगा, अभी मैं काम कर रहा हूँ, पढ़ाई कर रहा हूँ, बाद में बात करते हैं। अरे बाकी राजा साहब दो दो मिनट रुक मिनट का जाइए। नहीं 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 बोलिए नहीं, बोलिए नहीं। बोलिए, ज़ईफ हदीस पे अमल करना कैसा है? अरे भाई साहब पहले जईफ हदीस किसे कहते हैं ये तो बताओ जईफ पहले। नहीं है वो, ज़ईफ है वो, जईफ नहीं। अरे यार अच्छा लैंग्वेज पकड़ोगे। अरे तो जईफ क्या होता है? अल्लाह के बंदे, जईफ होता है वो। अच्छा, ज़ईफ जो है वो उर्दू में कैसे लिखा जाता है? क्या? उर्दू में कैसे लिखा जाएगा ज़ईफ? अब मेरे स्टूडेंट बनोगे तुम? अरे भाई जब तुम मेरी लैंग्वेज पकड़ रहे हो, मैं तुम्हें पढ़ाना चाहता हूँ, पढ़ो, तुम क्या? मेरे स्टूडेंट बन मैं जाओ। आपसे जितना पूछ रहा हूँ उतना बोलिए आप। ज़ईफ हदीस तो पे अमल करना कैसा? अरे अमल करना बाद में आएगा, पहले वो कहते हाँ, किसको है पहले ये तो मालूम कर लो। ये तुम कहाँ कहते लिखा किसको है हुआ है बताओ। कहते किसे है? अरे नहीं तो अच्छा तुम्हें कैसे पता अच्छा वो मैं ज़ईफ हदीस हो बताऊंगा गई? तो तुम मतलब मेरी बात को तस्लीम कर लोगे? जनाब आपको कैसे मेरी पता चला तकलीद वो हदीस करोगे आप? ज़ईफ है? नहीं नहीं, एक मिनट, मेरी तकलीद करोगे क्या आप? तकलीद किसे कहते हैं यही बता दीजिए। बिल्कुल बताऊंगा, आपके घर से बताऊंगा। हाँ अच्छा, बताइए जरा। आपके नज़ीर हुसैन दहलवी साहब मियारुल हक पेज नंबर 38 पे लिखते हैं कि किसी के कौल या फेल को बिना दलील के मान लेना ये तकलीद है। किस चीज में तकलीद हो जाएगी उसकी? हाँ, गैर मनसूस मुतरजी मसाइल में। गैर मनसूस किसे कहते हैं? अब ये भी मैं बताऊँ? बताओ ना, जाहिर सी बात है, जिसमें मेरा अकायद, सवाल है। जिसमें इज्तिहाद की कोई गुंजाइश ना हो। अच्छा, और पूछो। अब मैं क्या जो पूछ पूछे? रहा हूँ अरे यार पहले, उसका सवाल का जवाब देना आप। अरे पहले वही तो सवाल ये है ना, तुम पूछ रहे हो ज़ईफ हदीस पे अमल करना जईफ कैसा नहीं रे है। अल्लाह के बंदे, जईफ अरे होता है वो। जनाब ज़ईफ ही होता है। तुम्हें अभी तो यही नहीं पता कि ज़्वाद से लिखेंगे कि हाँ, जीम से लिखेंगे ज़ईफ, तुम्हें जीम ये भी नहीं नहीं होता है वो, मालूम है। जीम होता है। अरे यार, ये हंसने अल्लाह किसमें कौन सी अकबर। बात है? वो तो पहली अच्छा, परिभाषा बताओ, आगे छोड़ो। जईफ, हाँ मुझे बताए हाँ ना। अब परिभाषा ये बताओ। जईफ हदीस पे अमल करना कैसा है? भाई और साहब कुछ पूछना अमल है करना तकलीद पे? अरे जब मैं आऊंगा तो आप भागोगे जैसे उस दिन वसीले पे भागे थे। अरे खैर अल्लाह, छोड़ो वो सब टॉपिक अरे छोड़ो। अल्लाह। कल कौन कॉल करना भागे फिर थे? बात करते हैं। जिसे ये नहीं पता है कि शराइत कैसे तय करते हैं, अरे वो यार अब भागेगा। फिर रो जिसे रहे ये नहीं हो। पता है कि दावा साबित करना पड़ता है पहले, और जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बांध दिया वो मेरी जिसको धुलाई करेगा। जो जिसे जो जो कुरान सूर्य ठीक से पढ़ना नहीं फातिहा आता वो से मेरी धुलाई करेगा। अच्छा कल राजा साहब ने अच्छे से धुलाई की थी। कौन राजा साहब? मोहम्मद राजा ने। क्या धुलाई की थी? यार भाई साहब तुम्हें बिदअत की वो डेफिनेशन पूछ रहे थे और तुम बता रहे थे डेफिनेशन नहीं होता वो, टाइप ऑफ। डेफिनेशंस होता है वो। अच्छा स्पेलिंग बताओ, क्या? स्पेलिंग बताओ। अगर मैं बताऊंगा तो मान लोगे आप? मतलब हर चीज में अरे मेरी पहले बताओ तो। तकलीफ। तुम्हें कुछ नहीं आता है। ना तो अस्तगफिरुल्लाह, डेफिनेशन मतलब तुम। आता है। अरे तुमसे डेफिनेशन तुमसे होता है, अगर डेफिनेशन नहीं होता है, डेफिनेशन अच्छा, होता है वो। अच्छा डेफिनेशन होता है। चलो इसके वो बता दो, स्पेलिंग क्या बताओ। बता दो इसकी? वर्ड पावर इसका स्पेलिंग हम्म बताओ। क्या? मैं डी बताऊंगा तो डी मतलब तुम आई से मेरी लिखे कि डी तकलीफ। ई से लिखे? नहीं, अगर डी मैं बताऊंगा तो मतलब तुम मेरी तकलीफ करोगे। डी ई एफ आई नहीं नहीं, लिखे मेरी कि डी बात ई सुनो। एफ ई लिखे? मतलब तुम अरे मुझे मुजतहिद मानते हो क्या? मतलब कुछ नहीं हर आता चीज में तुम्हें। मुझे पूछ रहे हो, मुझसे ये बताओ वो बताओ, कितना इल्म हासिल करोगे मुझसे? यार तुम अगर मुझसे पूछो तो ठीक, हम पूछो तो गलत। हाँ तो तुम बार बार पोस्ट नहीं करते नहीं हो नहीं ना, नहीं नहीं, ज़ईफ अगर हदीस हम का, पूछ ज़ईफ हदीस का। अरे तुम मैं किफायत मैं सना तो सनाबुली की तुम तकलीद करते हो। सनाबुली नहीं सनाबली होता है, अच्छा सनाबुली नहीं सनाबुली। होता है। अच्छा मैंने सनाबुली नहीं होता सनाबुली है। कह दिया। हाँ। अच्छा मुझे बताइए, सीरियसली आप अगर बात दिन। करना हो तो इस तरह, ये देखो देखो देखो, सुनो सुनो सुनो। इस तरह से हंसी मजाक मुझे पसंद नहीं है। जी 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 तुम जी अगर जी जी पूछना जी जी। चाहते हो किसे कहते हैं तो पहले परिभाषा बताओ, तो उसकी क्या? डेफिनेशन बता दो, परिभाषा नहीं, फिर उसके बाद। परिभाषा है तो। अरे यार अच्छा से फेट पास आ रहेगा या सादा सा रहेगा या सीटी वाला सा रहेगा? क्या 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 क्या? क्या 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 नहीं है, सीटी वाला सा अच्छा रहेगा तुम एक या बात बताओ, तुम्हारे षटकोण हर वाला सा जगह जेड रहेगा का या इस्तेमाल सादा क्यों सा करते? रहेगा? तुम्हारे पास हर जगह जेड का इस्तेमाल ना क्यों तो मैं करते? जेड का हर जगह इस्तेमाल करता हूँ और बजे ना बजे जे को का। बजे बोलते, हर चीज ओफो, में जेड को घुसा देते। अच्छा तो जो मैं पढ़ा आपसे दो पूछ ना। रहा हूँ, आप मुझे बताइए ज़ईफ हदीस पे अमल करना कैसा? भाई साहब पहले बताओ इसको कहते किसको हैं? क्या? सही हदीस अच्छा किसको कहते हैं? जी, मैं अगर बताऊंगा तो आप मेरी बात तस्लीम कर लोगे? आपकी बात दलील के साथ होनी चाहिए। क्यों, किसकी दलील? कुरान हदीस कहाँ से दूं? अरे नहीं मतलब सलफ सालेहीन ने किस तरह से माना, मतलब किसको सलफ सालेहीन की ज़ईफ तकलीद कहा करोगे है, आप? और ये तकलीद किसको कहते हैं तुम्हें यही सब नहीं पता ना तकलीद यार। इत्तेबा को कहते, यत्तबिऊना।
پیروی کرنا، مشرکین جن کی پیروی کرتے تھے ان کے باپ دادا کی، اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ اچھا، یتبعون کا لفظ استعمال کرا، یعنی ان کی پیروی کرتے تھے۔ مشرکین جس کی پیروی کرتے مشرکین تھے نہیں وہ ہوتا ہے، تو وہ مشرکین ہوتا ہے وہ۔ اب آگے مشرکین بولیے، ہوتا ہے۔ مشرکین ہوتا ہے، ہر گجب بات میں ہو، زیڈ کو نہ گھسائے آپ۔ یہاں یہاں جٹ کہاں سے آ گیا؟ اچھا چلو یہاں جٹ کس کہاں میں؟ سے آ گیا ذرا، مشرکین میں جٹ جرا کہاں سے نہیں آ گیا؟ ہوتا ہے، وہ ذرا ہوتا ہے، یہاں پہ جرا ہوتا ہے، ارے دل پہ بات نہیں چل اچھا رہی اچھا، ہے یہاں ابھی۔ یہاں یہاں ذرا ہم نے کہاں لکھا؟ ہم نے ارے ذرا کہاں جرا لکھا؟ نہیں ہوتا ہے، وہ اللہ کے بندے، ذرا ہوتا ہے وہ۔ ارے ذرا ارے کہاں جرا کہاں ہوتا ہم ہے، دل نے؟ پہ بات نہیں چل رہی یہاں پہ، یہاں ارے پہ جناب ذرا ہوتا ہے وہ۔ کتنے بیوقوف ہے، میں نے یہاں پہ ذرا و تعدیل کی بات ہی نہیں کی ذرا ہے۔ نہیں ہوتا ہے، وہ جرا ہوتا ہے وہ۔ اللہ دیکھ لو، تمہیں یہی نہیں معلوم ہے اور ہاں، بحث کر رہے ہو فالتو میں۔ کیا نہیں معلوم؟ اچھا پریبھاشا بتاؤ، پھر ہم بتاتے ہیں عمل کرنا ہے کیا کہ نہیں کرنا پریبھاشا؟ پریبھاشا ہے۔ ہوتا ہے وہ، بھاشا نہیں ہوتا ہے وہ۔ ہاں تو یہ بتاؤ، سٹ کوڈ والا سا رہے گا، سٹی والا سا رہے گا، سادہ والا سا رہے گا؟ چلو یہ بتا دو۔ کیا؟ ہاں اچھا، تم کسی ہوٹل میں کام کرتے ہو کیا؟ ارے یار، اگر دیکھو ٹائم پاس کرنا تو میں فون رکھتا ہوں، کیونکہ ٹائم مجھے وقت پاس نہیں نہیں ہے۔ ہے، میں تم سے پوچھ رہا ہوں، تم مجھے بتاؤ ضعیف حدیث پہ عمل کرنا کیسا؟ پوچھ تو رہا ہوں، اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اگر اس کو میں صحیح بتا دوں، حدیث ہاں کسے تو کہتے ہاں ہیں، بالکل ضعیف بالکل، حدیث ہاں کسے میری کہتے بات سنو، ہیں، منگھڑت کسے کہتے ہیں؟ عادل میری بات سنیے آپ۔ ہاں اگر میں بولیے آپ بولیے۔ کو بتا دوں گا تو آپ میری بات کو تسلیم کر لو گے یا قرآن حدیث سے بتاؤ آپ کو؟ اگر آپ کی بات صحیح ہوگی تو تسلیم کریں گے، کیسا نہیں صحیح، صحیح ہوگی تو کیسا بالکل نہیں۔ کیسا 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 مانوں گا میری بات کو؟ اور کم کیونکہ سے اس کم میں آپ نہ اپنی قرآن میں بات لفظ دیکھیے، ہے، نہ ہاں حدیث میں ہاں ہے، ہاں ہاں نہ ہاں کسی ہاں، صحابی سے ثابت ہے۔ جی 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 صحابی تو جی۔ دور کی بات، تمہارے جناگڑی تو کہتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر اپنی مرضی سے کوئی بات کہہ دے تو ہم وہ بھی بات نہیں لیں گے۔ تو اس میں کون سی بات؟ اپنی مرضی سے ظاہر سی ہاں، بات ہے، وہ دین کا حصہ نہیں بن سکتا نا اپنی مرضی مطلب سے اگر نبی کچھ صلی کہیں اللہ گے۔ علیہ وسلم اگر کوئی، مطلب اللہ تعالیٰ کی مخالفت ہو رہی ہے نا اس میں تو۔ یہاں مخالفت نہیں ہو رہی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک بشر تھے، نہیں اور نہیں، بہت ایسی حدیث بشر ہے۔ نہیں ہوتا ہے وہ، بشر ہوتا ہے وہ۔ ارے یار، لینگویج کو پکڑنا ہے تو پھر لینگویج پکڑو، میں پھر یا کیا پھر کہہ رہا ہوں، بات نبی، کرنا ہو تو اچھا بات کو نبی صلی پکڑو۔ اللہ علیہ وسلم کیسے بشر تھے؟ ارے اتنا لمبا ٹاپک ہے، اتنی آسانی سے نہیں اسی لیے بات تو ہو پوچھ جائے رہا میں، گی۔ ادھر ادھر مت بھاگو، ہر جگہ سے دھلائی کروں گا۔ یہ بتائیے، اگر میں بتا کس دوں گا آپ کو دھلائی کر تو رہے میری ہو؟ بات سنیں، میری اتنا بات سنیں، سیریس کیوں ہو؟ میری بات اتنا سنیں۔ سیریس کیوں ہو گئے ہو؟ اگر میں آپ کو بتا دوں گا تو آپ میری بات ہاں، تسلیم کر لو گے؟ ضعیف حدیث کسے کہتے ہیں، منہج اس کی سلف کی روشنی تعریف، میں ہونا چاہیے۔ مطلب آپ منہج سلف کی تقلید کرتے ہو؟ اچھا، اس تقلید کیسے کہتے ہیں؟ مطلب ہم تو بالکل ان کی بنا بات کو، دلیل کے کسی کی بات کو تسلیم کر لینا، نہ نو، یہی تو قرآن میں تقلید ہو نہ ہی، حدیث یہی تو میں ہو۔ تقلید ہی نہیں ہے، یہی تو کیا تقلید ہی ہے؟ نہیں ہے نا۔ اچھا کیا ہے تقلید پھر؟ کی ڈیفینیشن ہی تمہیں نہیں پتا ہے جناب۔ کیا ہے پھر؟ اچھا بتاؤ۔ اچھا اچھے سے اچھا دیکھو، مجھے پتہ نہیں، اچھا بتاؤ بتاؤ، ہاں بتاؤ۔ اچھے سے جا کے پڑھ لینا پہلے، پھر اس ٹاپک پہ آ جائیں گے۔ ارے مجھے بتاؤ پہلے تم کہ یہ ضعیف حدیث پہ عمل کرنا کیسا، اور تم مجھ سے بار بار پوچھ رہے ہو کہ نہیں میں بتاؤں تو میں تم تو سے کہہ رہا ہوں نا، میں بتاؤ نا، بتاؤ نا تو میری بات پہلے تسلیم کر لو گے بتاؤ تم؟ تو، بالکل پہلے بتاؤ تو۔ بالکل اگر میں بتاؤں گا تم میری بات کو تسلیم کر لو گے؟ ارے جناب، اگر آپ کی بات صحیح ہوگی تو ضرور تسلیم کریں گے، نہیں صحیح ہوگی کیسا تو کوئی بات ہی کیسا نہیں۔ اچھا مجھے بتاؤ، اگر میں بتا دوں گا تو تم اسے صحیح کیسے پرکھو گے؟ کہاں سے پرکھو گے؟ میں اس کو دیکھوں گا، آپ کہاں نے سے صحیح دیکھو گے؟ بتایا۔ قرآن میں آیت دیکھو پہلے گے یا حدیث میں دیکھو گے؟ پہلے بتاؤ تو یار، اتنا نہ ہوں دماغ چاٹا کرو، پہلے میں وہی بتاؤ۔ بات، اگر میں بتا دوں گا تو تمہیں کیسا پتہ چلے گا جس میں مطلب صحیح تمہیں کی نہیں شرائط پتا ہے؟ موجود نہ ہو؟ اچھا، مطلب اس دن نہ تمہیں بدعت کی پریبھاشا پتا تھی، بتا کس رہے کو؟ تھے کہ پریبھاشا نہیں، ٹائپ آف بدعت۔ پریبھاشا ہوتا ہے وہ۔ اوہو یار، وہی چیز تم ہاں، سے پوچھ رہے ہیں، سٹ کوڈ والا سا رہے گا، میں سادہ تم سا سے رہے گا، یا سٹی والا کیا سا کہہ رہا رہے ہوں، گا؟ اور تم مجھے پوچھ رہے ہو کہ بدعت کی ڈیفینیشنز نہیں ہاں پتہ ہے؟ بتاؤ نا، سب سے بتاؤ نا۔ پہلی بات تو بدعت کی ڈیفینیشن، بدعت کی تعریف کیا قرآن حدیث میں آئی ہے؟ آف کورس حدیث میں آئی ہے۔ کہاں آئی ہے؟ مطلب حدیث میں تعریف ہے بدعت کی؟ ارے یار، بہت بتاؤ، اچھا آرام سے، کیا ہے؟ بہت، میں کیوں بتاؤں؟ پہلے تم بتاؤ کیا اچھا ہے۔ ابھی تو مجھے میں تم بتا ابھی میں دعویٰ بتا کون نے دوں کرا گا، تھا؟ میری بات سنیں، میں ابھی دعویٰ بتا کس نے کیا دوں تھا؟ گا، ابھی دعویٰ میں کس نے بتا کیا دوں تھا گا۔ کہ بدعت کی ڈیفینیشن، اس کی تعریف حدیث میں؟ یہ دعویٰ کس نے کیا؟ میں نے تو کیا ہی نہیں بہت دعویٰ۔ فیمس حدیث ہے، مسلم وغیرہ کی بہت فیمس بہت حدیث ہے۔ فیمس ہے، پڑھیے حدیث پڑھی۔ ارے میں کیوں پڑھوں جناب؟ ابھی دعویٰ پہلے تم نے آپ سے، کیا نا ابھی کہ ارے بدعت کی تعریف حدیث میں نے تو بولا ہی نہیں۔ ارے تو پہلے بتاؤ، تمہیں کیوں نہیں ہاں، بتا پائے؟ کل جب راجا نے کیا پوچھ رہا، تمہیں یہ نہیں پتا؟ کیا کہہ کیا رہے ہو کہ پوچھا؟ یہ اچھا اس کا بدعت رضا آ نام رہے یہ ہیں، راجا مینی ہے کیا؟ ٹائپ، رضا نام راجا جو بھی ہو، مجھے نہیں معلوم اس کا ایگزیکٹ اچھا کیا نام تم ہے، نے میں تو اس سے زیادہ کہا نا ابھی کانٹیکٹ نہیں کیا راجا۔ ہوں۔ چلو راجا ہی کہا یار، اس سے کیا لینا دینا تم ہاں سے؟ چلے، راجا کہا اچھا یا رضا بتائیے کہا، تم مجھے، سے کیا لینا دینا؟ تو اچھا اس کے گھر جاؤ، کیا پارٹی دے گا کیا وہ تمہیں؟ ارے اچھا میں اگر کہوں گا تمہیں بدعت کی تعریف، اگر تو تم اس پہ بھی تسلیم کر لو گے میری بات کو؟ ہاں بتا تو رہا ہوں، یہ تو ثابت ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں، کیا حدیث سے مطلب تو بدعت کی ثابت ہے۔ تعریف قرآن حدیث میں آئی ہے؟ اچھا پڑھیے، ہاں قرآن پڑھیے۔ ارے بھائی صاحب، تم بتاؤ نا، ہم تم سے سوال کر رہے ہیں، ہم تھوڑی نہ بتائیں گے تمہیں۔ ٹھیک ہے میں سکھا رہا ہوں نا تمہارے کو۔ اچھا سکھاؤ، ہم ہاں تو سیکھنا اب چاہتے مجھے ہیں۔ بتاؤ، ضعیف کے بارے میں بتاؤ کہ بدعت کے بارے میں بتاؤ؟ دونوں کے بارے میں بتا دو، دونوں کی دونوں کے پریبھاشا بارے بتا میں دو۔ بتا دوں؟ اچھا ہاں میں نے ضعیف کے بارے میں بتایا نا، پر جس میں صحیح کی شرائط موجود نہ ہو، تو یہ مطلب بتاؤ یہ صحیح بولا ہے میں نے غلط بولا ہے؟ ہاں سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ ہاں
रुको, हम 10 मिनट बाद कॉल करते हैं, ठीक है? 1 मिनट, भागो मत, काम आ गया भागो है। मत। अरे अरे चलो आते हैं, भाग, ठीक है? अरे भाग ना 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 ना।